बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब, सबसे बड़ी खबर यह है कि पाकिस्तान के अंदर चीज़ें बदलते हुए देर नहीं लगती और वो कहते हैं कभी के दिन बढ़े तो कभी की रातें। नवाज शरीफ को पाकिस्तान के अंदर नाअहल किया गया। बहुत सारा एक जीआईटी बनी जिसमें आईएसआई शामिल थी, जिसमें आईबी शामिल थी, एफआईए शामिल थी। इन सब ने मिलकर ये बताया कि इन्होंने एक वॉल्यूम 10 हमारे सामने रखा गया और कहा गया वॉल्यूम 10 खुल गया तो फिर खेल खत्म हो जाएगा। और शरीफ खानदान के हवाले से जो कुछ हुआ, जेल में डाला गया, फिर नवाज शरीफ को टीवी के ऊपर आने की पाबंदी लगी, फिर उसी नवाज शरीफ को जेल से निकाल के मुल्क से बाहर भेज दिया गया। लेकिन अब सबसे बड़ी खबर यह है कि मुल्क के सबसे बड़े ओहदे के लिए नवाज शरीफ का नाम क्लियर हो गया है, और जिसको कहते हैं ना सिक्योरिटी क्लियरेंस मिल जाना। और जिन आज रात को जो रात गुजरी है, फवाद चौधरी साहब मोहम्मद मालिक के साथ शो में बैठे हुए थे। उनसे मोहम्मद मालिक साहब ने सवाल किया कि आप ये क्यों कह रहे हैं कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ निगोशिएशंस होंगी या हो सकती हैं या हो रही हैं। उन्होंने कहा आप टीवी के बैठ के ऊपर बड़े मासूम बन जाते हैं, बातचीत उन्हीं से होगी जो फैसला साज हैं। ये मरीम नवाज की प्रेस कॉन्फ्रेंस, राना सनावला की बड़कें या शहबाज शरीफ, इनकी क्या हैसियत है। इसका मतलब यह है कि अगर नवाज शरीफ की बात हो रही है तो उसको पावरफुल क्वार्टर्स की जानिब से क्लियर कर दिया गया है, ग्रीन सिग्नल दे दिया गया, जिसके बाद ये सारा मामला हो रहा है। और फिर जो जनरल बाजवा और इमरान खान की मुलाकात ऐवान सदर के अंदर हुई, जिसके ऊपर मरीम नवाज ने भी कल टॉन्ट किया कि वहां पे एनआरओ मांगा गया, उसके अंदर भी नवाज शरीफ की वापसी की बात हुई थी। लोग कह रहे हैं कि इमरान खान उस चीज को लेकर भी अपसेट थे। उनका ख्याल ये था कि ये कोई फ्रूटफुल मीटिंग साबित नहीं हुई। अब खबर है क्या? खबर यह है कि मुल्क के अंदर एक नया रिकॉर्ड बनने जा रहा है। अब इस मुल्क के अंदर शहबाज शरीफ ने जो वजारत उज़्मा इंजॉय करनी थी वो कर ली है, और उनकी जगह पे अब नवाज शरीफ साहब मुल्क के नए वजीर आजम के तौर पे आ रहे हैं। ये कब आ रहे हैं? क्या इस असेंबली से वो बतौर वजीर आजम इलेक्ट होंगे, या फिर फौरी तौर पे इलेक्शंस में जाया जाएगा और इलेक्शंस करवा के उनको वजीर आजम के मनसब के लिए लाया जाएगा। बाप कहेंगे कि इमरान खान पॉपुलर हैं, हर सर्वे उनके हक में है, अवाम उनके साथ है, तो मैं ये क्या बात कर रहा हूं। इसके लिए रात को खबर गुमन हमारे सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने एक सवाल किया कि इलेक्शन के लिए कौन सा महीना बेहतर रहेगा। साथ उनका मेरा ख्याल यह है कि मार्च का महीना ठीक रहेगा। इसका मतलब बड़ा वाज़ेह है कि कुछ चीज़ें निगोशिएशंस हो रही हैं, पसे पर्दा टॉक्स हो रही हैं। उसके बाद रात को दुनिया न्यूज़ के प्रोग्राम ऑन दी फ्रंट के अंदर कामरान शाहिद के शो के अंदर इसहाक डार बैठे हुए थे। इसहाक डार से वहाँ पे बहुत सारी बातें हुई। इसहाक डार ने वाज़ेह तौर पे बताया कि नवाज शरीफ को बर्रियत होगी, जेल शेल वाले मामलात क्लियर होंगे, और जैसे ही क्लियर होंगे तो उन्होंने कहा कि मैं वाज़ेह तौर पे बताना चाहता हूँ कि अगली इलेक्शन कैंपेन ना सिर्फ नवाज शरीफ जो हैं वो लीड करेंगे, बल्कि अगले इलेक्शन के अंदर वो जब भी होते हैं उसके अंदर जो प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट नून लीग के होंगे वो नवाज शरीफ होंगे। उन्होंने कहा कि मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ ये बात कर रहा हूं कि शहबाज शरीफ की भी ख्वाहिश ये है कि नवाज शरीफ बतौर प्राइम मिनिस्टर लीड करें। यहां तक ये बात हो गई। अब रही बात इमरान खान की। पूरी कोशिश ये है कि इमरान खान को डिस्क्वालीफाई किया जाए और फौरन इलेक्शंस कॉल कर लिए जाएं। लेकिन अब रुकावट बनेगी सुप्रीम कोर्ट, जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने गुज़श्ता रोज किया। और इमरान खान को खुद भी आइडिया है, इमरान खान बार बार ये बात कर रहे हैं कि इनका प्लान ये है कि मुझे डिस्क्वालीफाई करके इलेक्शन की तरफ चला जाए। इसका मतलब यह है कि अगर नवाज शरीफ आ रहे हैं तो जो इस मुल्क के असल फैसला साज हैं उनकी मर्जी से आ रहे हैं। अब इस मुल्क के अंदर डॉन लीक्स भी प्रॉब्लम नहीं है, अब जीआईटी की वो रिपोर्ट भी प्रॉब्लम नहीं है। तो इसका मतलब यह है कि इस कौम के साथ हमेशा कोई ना कोई अपने मफादात के लिए आता है। वो कहता है कि देखो अब एहतसाब जरूरी है, सारा कुछ होता है, वो अपना मफाद हासिल करके फिर वो निकल जाता है। फिर वो कौम कहता है नहीं कबूल है, आप इनको बर्दाश्त कर ले। अब फिर से नवाज शरीफ चौथी बार वजीर आजम के उम्मीदवार पाकिस्तान के अंदर होंगे, और अगर नवाज शरीफ 3 बार इस मुल्क को सतह पे नहीं ले जा सके तो चौथी बार वो कौन सा काम करेंगे। जिस तरह इसहाक डार कहते हैं मेरा 25 साल का तजर्बा है कि मैं IMF को डील कर रहा हूं। भाई आपका 25 साल का तजर्बा ही आपकी नालायकी, नाकामी, नाअहली का बोलता सबूत है कि किसी भी, जिस तरह इंडिया आखिर IMF से निकला, तो कोई भी अहल होता या कोई भी जिसके पास कोई प्लान होता तो वो 25 साल के अंदर पाकिस्तान को IMF से निकाल चुका होता, ना कि वो 25 साल के बाद हमें
یہ بتا رہا ہوتا کہ میں بڑا تجربہ رکھتا ہوں اور مجھے بڑا پتا ہے کہ آئی ایم ایف کو کیسے ڈیل کرنا ہے۔ اب ایک اور خبر سن لیجئے۔ اب جب یہ ساری ڈیلیں شلیں ہو رہی ہیں، رات کو صدیق جان نے ایک خبر بریک کی، میں آپ کے سامنے وہ رکھنا چاہتا ہوں۔ صدیق جان نے لکھا کہ ایک اہم شخصیت کے لندن پہنچنے پر مریم نواز بھی لندن پہنچیں گی۔ میاں نواز شریف اور مریم نواز اس شخصیت سے ملاقات میں اہم فیصلے کریں گے۔ اب ایک خبر اور سن لیجئے، چودھری پرویز الہی جو ہیں وہ بھی اس وقت برطانیہ جانے کی اطلاعات ہیں، اور خبریں یہ ہیں کوئی اہم شخصیت کے ساتھ ان کی ملاقات ممکنہ طور پہ ہونے والی ہے۔ رات کو سیف اوان جو ہیں، کہنے کو صحافی ہیں، مریم نواز کے ماؤتھ پیس ہیں، بڑا مریم نواز کے قریب ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ رات کو ان کا دعویٰ یہ تھا کہ مسلم لیگ کاف نے ایک بڑی شرط عائد کی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں ہم آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہمیں پنجاب میں 20 اور قومی اسمبلی میں کم از کم 10 نشستیں دی جائیں، اس کے بعد ہم آپ کے ساتھ ہو سکتے ہیں۔ اب یہ ساری چیزیں ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ تو کھچڑی پک رہی ہے، لیکن خان صاحب اس پورے سینیریو کے اندر اپنی بھرپور کوشش کے ذریعے وہ کہہ رہے ہیں کوئی بھی نہ لڑے، کوئی بھی نہ کھڑا ہو، کم از کم ایک شخص، وہ کہتے ہیں کہ آپ کا بھائی عمران خان روکے گا۔ اور صورتحال یہ ہے کہ کل جب اجلاس ہوا تو اس اجلاس کے اندر یہ فیصلہ کیا گیا کہ ہم لانگ مارچ کو اسلام آباد میں داخل نہیں ہونے دیں گے۔ پھر آپ جانتے ہیں کہ ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی آئی بی کو یہ ذمہ داری دی گئی آڈیو لیکس والی۔ تو اب اعزاز سید کا دعویٰ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے ممکنہ لانگ مارچ کے پیش نظر ریڈ زون کی سیکورٹی فوج کے سپرد کر دی جائے گی تاکہ فوج اس معاملے کو ہینڈل کرے۔ خان صاحب کو چیزوں کا اندازہ ہے کہ یہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں، اس لیے وہ سمجھتے ہیں کہ اس بار کوئی چیز ان کے سامنے کھڑی نہیں ہو سکے گی، وہ اتنی بڑی تعداد کے اندر لوگوں کو لے کے آئیں گے۔ ایک خبر اور سن لیجئے کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں، وزیر اعظم کے لیے ان کے نام کو گرین سگنل دے دیا گیا ہے، کلیئرٹی دے دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ایک شخصیت پہ رہتی ہے، صرف اس کا پاکستان آنا جو ہے وہ باقی ہے، وہ الطاف حسین ہے۔ الطاف حسین کی بھی امید جاگ گئی ہے کہ جب اسحاق ڈار کو معافی مل سکتی ہے، نواز شریف کو معافی مل سکتی ہے، مریم نواز بری ہو سکتے ہیں، ان کو پاسپورٹ مل سکتا ہے، تو پھر الطاف حسین کی اگر پارٹی کے ساتھ اتحادی ہو سکتے ہیں تو الطاف حسین واپس کیوں نہیں آ سکتے؟ تو الطاف حسین نے باقاعدہ طور پہ معافی مانگی ہے اور ان کا جی غلطیاں ہوتی ہیں تو مجھ سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں، مجھے معاف کر دیں۔ اس کا مطلب یہ ہے، ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے میں پیمرا سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ میری جو تقریر ہے وہ نشر کرنے کی اجازت دی جائے، جیسے کہ یوٹیوب چینل کے اوپر ان کا انٹرویو نشر کروایا گیا، تو اس طرح سے باقی بھی آہستہ آہستہ ہو سکتا ہے کہ ان کے اوپر پابندیاں ختم ہو جائیں۔ دوسری جانب آصف زرداری کے متعلق خبر سن لیجئے۔ آصف زرداری آپ جانتے ہیں کہ بیمار ہیں، کل خبریں یہ تھی کہ ایئر ایمبولینس بلا لی گئی ہے اور وہ دبئی چلے جائیں گے، لیکن پھر خبر آئی ہے کہ فی الحال ان کی فوری طور پہ بیرون ملک منتقلی کا جو امکان ہے اس کو مسترد کر دیا گیا ہے، اور ڈاکٹرز کی جو 3 رکنی ٹیم ہے جو دبئی سے آئی ہے اس نے معائنہ کیا ہے اور ان کے مطابق ان کی صحت کے اندر بہتری ہو رہی ہے۔ پھر اسلام آباد کے اندر کسان جو ہیں ان کی ملاقات ہوئی ہے ان کے وفد کی شہباز شریف کے ساتھ، اور کسانوں اور حکومت کے درمیان مذاکرات بتایا گیا جی کامیاب ہو گئے ہیں، اور رات گیا کسانوں نے اسلام آباد کے اندر اپنا دھرنا ختم کر دیا ہے۔ چلیں اچھی بات ہے، اگر ان کو کوئی یہ کہا گیا ہے کہ واقعتاً کوئی بہتری آئی ہے تو ہمیں سب کو اس پہ خوش ہونا چاہیے۔ لیکن ایک بات اور خبر سن لیجئے، پھر میں آپ کو چین والی خبر دینا چاہتا ہوں کہ چین کس طرح سے پچھلے 2 سال کے اندر پاکستان میں اس کی سرمایہ کاری کم ہو گئی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں ڈالر کا اتار چڑھاؤ بہت رہا پچھلے عرصے میں، کرنسی قدر میں 8 نجی بینکوں نے ہیر پھیر کیا ہے، ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک نے اس کی تصدیق کر دی ہے۔ ان بینکس کے اندر 8 جو بینکس ہیں ان میں نیشنل بینک ہے، میزان بینک ہے، بینک الحبیب ہے، حبیب میٹرو ہے، اسٹینڈرڈ چارٹرڈ ہے، ایچ بی ایل ہے، یو بی ایل ہے اور ایلائڈ بینک ہیں۔ انہوں نے اربوں روپے کمائے ہیں۔ کس طرح؟ مثال کے طور پہ اگر آپ کی ریمیٹنسز آتے ہوں تو یہ 3 دن ہولڈ آن کر لیتے ہیں، جو اس دن کی پرائس ہوتی ہے وہ اپنے 3 دن اس کو بھی کرتے ہیں، پھر آپ کو ڈالرز اکاؤنٹ بہت ساری اس کرنسی ایکسچینج کے اندر ایل سی زیادہ ریٹ کے اوپر کھولی۔ خبر ایک اور آخر میں سن لیجیے، کوئی اچھی خبر پاکستان کے لیے نہیں ہے۔ مشکل وقت میں ہمیشہ چین نے پاکستان کا ساتھ دیا، پاکستان میں سرمایہ کاری کی، جب دنیا ہمارے قریب نہیں آ رہی تھی انہوں نے اربوں ڈالر پاکستان کے اندر انویسٹ کیے، لیکن پاکستان میں چین کی سرمایہ کاری کم ہو گئی ہے۔ بتایا گیا گزشتہ 2 سال کے دوران جو براہ راست وہاں پہ آنے والی سرمایہ کاری ہے اس کے اندر اچھی خاصی کمی دیکھی گئی ہے۔ اس کا رسپانسبل کون ہے، اس کا جواب کس سے لینا ہے، یہ سرکس کس ہے۔ میں ایک خبر اور آپ کو بلومبرگ کی دیتا ہوں۔ بلومبرگ کی خبر یہ ہے کہ سال 2022 کے اندر ایپل کمپنی نے انڈیا سے $1 ارب کے آئی فون دوسرے ممالک کے اندر برآمد کی، ایکسپورٹ کیے، اور اگلے سال تک انہوں نے اس کو $2.5 ارب تک لے جانا ہے۔ یہ سارا کچھ پہلے چین میں ہوتا تھا، اب انڈیا کے اندر آ رہا ہے۔ پاکستان ہمیں سیاسی سرکس ہمیں گھمایا پھرا جا رہا ہے، اسی دائرے کے اندر آپ میں اور سب اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔